ممكن نتعلم من نفسه من آفم دیکھیں گے کہ فیانی جو ہے شہر جو ہے وہ شان نیلا کو جیلا کو بتا رہا ہوگا کہ شانتی جو ہے اس پہ جو میں جو بھی ہم مر رہے ہیں یہ سارے ہم لوگوں پہ عنایتے کی اس کے بدلے میں تمہیں نہیں پتا کیا مانگ لیا ہے، جس پہ سنجیدہ سے کہتی ہے کہ کیا مانگ لیا ایسا کیا ان سے بڑی چیز مانگ لی ہے کہ تم میرے بتا رہے ہو، تو اسے بتاتا ہے کہ اس کے بدلے میں مجھ سے میرا پیار مانگ لیا ہے، اسے محبت کرتی ہے، جس کو وہ حیران ہو جاتی ہے۔ وہیں دوسری طرف جو ہے اندر اس کی ماں سمجھا رہی ہوتی ہے کہ ذرا سی دوستی کو جو ہے وہ تم اپنے لیے اتنا بڑا وہ نہ بناؤ چیز اور اس کو چھوڑ دو نا، اس پہ وہ اسے کہتی ہے کہ میں اس سے پیار کرتی ہوں اور یہ بات وہ بھی جانتا ہے، اس کے باوجود جو ہے وہ مجھے چھوڑ دینا چاہتا ہے۔ اور شہنی کو جو ہے اس کی والدہ جو ہے کہہ رہی ہوتی ہے کہ تم نے جو بھی کرنا ہے بشک کر لو، لیکن ایک دفعہ گھر میں اپنی بہن نادیہ کی شادی ہو جانے دو، اس کے بعد بشک تم سڑک پہ بھی اگر ہوگے اور جیسے طرح بھی ہمیں رکھو گے ہم رہنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ یہ چیز آپ اگلی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ اور سنجیدہ جو ہے وہ شہنی سے لڑ رہی ہوتی ہے کہ تم نے جو کرنا ہے وہ تم نے سوچا ہوئے اپنے دماغ میں، اس کے علاوہ تم نے کچھ نہیں کرنا، اور وہ اس کو سمجھا رہا ہوتا ہے کہ میں وہی کروں گا چاہتا ہوں جو گھر والا اور سب کے لیے بہتر ہے، جس پہ اس کی منگنی کی انگوٹھی بھی واپس کر دے گی۔ اگر آپ کو ایپیسوڈ پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔